الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه نجوم الهدى ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوي أنهم في الدنيا حسنة ولا أجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون صدق اللہ العظیم محترم سامعین الحمد للہ الجواہر فی تفسیر القرآن الکریم کا سلسلے وار درس جاری ہے یہ حضرت علامہ مفسر قرآن شیخ محمد تنطاوی جوہری صاحب کی تصنیف کردہ تفسیر ہیں اور اس کی ریکارڈنگ کا اہتمام مولانا سید محمد عبدالواض حسینی بخاری کر رہے ہیں آج کی ہماری اس نشست کا آغاز سورہ نحل کی اس آیت مبارکہ سے ہو رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان باللہ الرحمن الرحیم والذین فی اللہ وہ لوگ جو ہجرت کیے اللہ کے خاطر اللہ کے راستے میں جو ہجرت کی من بعد ما ظلموا ان پر ظلم ہونے کے بعد کون ہے وہ ہجرت کرنے والے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام و اور آپ کے وہ صحابہ ہیں اللہدین حاجر الاحب شدی تمََََََّ المدين دلمنور جنہوں نے حبشا کی طرف ہجرت کی پہلی ہجرت جو بھی پھر مدین منورہ کی طرف ہجرت کی تو اس ساہد مبارکہ میں مہاجرین کی فضیلت اور عظمت کو بیان کیا جا رہا ہے یعنی ہجرت لفظی معنی چھوڑ دینے کے اور اصلاح شریعت میں ہجرت کہتے ہیں اللہ کے دین کے خاطر اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے اور دین کو بچانے کے لیے دین پر عمل کرنے کے لیے دین پر قائم رہنے کے لیے اپنے ملک اپنے وطن کو چھوڑ کر ایسے مقام پر جانا جہاں پر دین پر عمل کیا جا سکے تو اس کو ہجرت کہتے ہیں تو اللہ کے رسول علیہ صلاۃ والسلام صاحبۂ کرام اپنے ذاتی مکانات اپنے پراپرٹیز جائیدادیں گھر دار سب چھوڑ کر جسم کے ایک لباس ایک چادر کے ساتھ مدینہ منورہ روانہ ہوئے کوئی ساز و سامان نہیں لے گئے تو یہ بہت بڑی قربانی ہے اسلام میں اب ہجرتیں معنوی رہ ہیں معنوی ہجرت کیا ہے گناہوں کو چھوڑ دینا جیسا کہ حدیث میں اللہ کے رسول فرمائے کہ ول مہاجر امن حجر امان اللّہ عن مہاجر وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اللہ نے روکا ہے کوئی شراب چھوڑ دیا مہاجر ہو گیا جوا چھوڑ دیا مہاجر ہے سود چھوڑ دیا مہاجر ہے ظلم و ستم کو چھوڑ دیا مہاجر ہے اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کو چھوڑ دیا وہ بھی مہاجر ہے مہاجر معنی مہاجر معنوی اس کی بھی فضیلت کی وہ قول ہے ہی فلّہ ہی جو بولے نا اللہ ہمیں یعنی اللہ کے خادر اے خاطر حق اللہ اللہ کے حق میں اللہ کے حق میں, کے حق میں جو ہجرت دی ولی وجہ ہی اللہ کی رضا کے لیے یہاں پہ نیت کو بھی دیکھیں گے بڑے سے بڑا نیک کام اگر ہے اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو تو وہ بے معنی ہے اللہ کی رضا ہونا ہے یقیناً ہم ان مہاجرین کو دنیا میں بہترین مقام ادا کریں ٹھکانہ دیں گے ہم مباطن حسن مدینہ وطن چھوٹ رہا ہے مکہ اگر چھوٹا تو مدینہ اللہ تعالیٰ دے گی یعنی ہجرت کرنے والا یہ نہ سمجھے کہ اب اس کا کیا ہوں گا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہمارے خاطر وطن کو چھوڑے تو ہم دوسرا وطن تم کو دیں گے ہمارے لیے اپنا شہر چھوڑے تو ہم اس سے بہتر شہر دیں گے وہی المدینہ اور وہ مدینہ طیبہ ہے الآخرت اکبر یہ تو دنیا کی بات تھی آخرت میں جو ہم اجر دینے والے ہیں وہ اس سے بڑا ہے مہاجرین کو جو عجر دیں مما یعجل فی دنیا اس سے زیادہ بہتر ہوگا بڑا ہوگا اجر آخرت کا جو ان کے لیے دنیا میں جلدی ان کو دے دیا گیا وہ عمر رضی اللہ عنہ رجلا من المہاجرین له خذ بارك الله لك فيه هذا ما وعدك الله تعالى في الدنيا ومدخر لك في الاخره افضل روایت میں ہے کہ حضرت عمر بن خطاب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جب کسی مہاجر کو ہجرت کرنے والے مہاجرین میں سے کسی صحابی کو جب کچھ دیتے تحفہ وغیرہ دیتے مال غنیمت سے تو آپ ان سے فرماتے خود لے لو یہ اللہ تعالیٰ تم کو برکت دے اس میں یہ وہ چیز ہے جس کا اللہ تعالیٰ تمہارے لیے وعدہ فرمایا دنیا میں, دنیا میں دنیا میں دینے کا جو وعدہ کیا ہے وہ دنیا کا ہے اور آخرت میں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ جو چھپا کر رکھا ہے تیار کر رکھا ہے وہ زیادہ افضل ہے اس آیت کی روشنی میں بولتے تھے لو کانو عالمون کاش کے یہ لوگ جان لیتے اے لو علیم القفارو ان یجما یجمع خیرۂ دنیا ولاخیر لوا فقو اگر کفار جان لیتے اس بات کو کہ اللہ تعالیٰ مہاجرین کے لیے دنیا اور آخرت کے خیر کو جمع کریں دنیا میں بھی بھلائی عطا کرے گا آخرت میں بھی اگر یہ لوگ جان لیے جان لیے ہوتے کفار تو یہ کفار بھی ان کی موافقت کرتے یعنی یہ لوگ بھی اسلام قبول کر لیتے اور اسلام کی خاطر ہجرت کر لیتے ہم الدینہ مہاجرین وہی ہیں جنہوں نے صبر کیا ہے اعلیٰ مفارقد الوطن وطن کی جدائی گئی جدائیگی پر وطن سے جدا ہو رہے ہیں اس پر صبر کر رہے ہیں وطن چھوٹ رہا ہے صبر کر رہے ہیں وہ المجاہدہ مجاہدہ ہیں مشقت ہیں اس کو برداشت کر رہے ہیں صبر کر رہے ہیں وہ بدلواح فی صبی اللہ تعالیٰ ہجرت کے دوران جان جانے کا بھی خطرہ ہے جانی قربانی بھی دے رہے ہیں اللہ کے راہ میں وہ اعلیٰ اور ابیم یا اپنے رب پر ہی وہ بھروسہ کرتے ہیں یو فوزون الامرا یعنی وہ معاملات کو حوالے کرتے ہیں اللہم اپنے رب کی طرف راضینا خوش ہوتے ہوئے اسی سے اسابہم جو ان کو پہنچی ہے فی دین اللہ اللہ تعالیٰ کے دین میں ولما قالت قریش اللہ اعظم و بنآلہ بشرن بشرن قال اعلیٰ اور جب قریش نے کہا اللہ تعالیٰ بڑا ہے اس بات سے کہ کسی انسان کو رسول بنا کر بھیجے بشر کے رسول بننے کا انکار کرتے تھے لوگ یعنی انسان کو کیوں اللہ تعالیٰ رسول بنا رہا تو اللہ تعالیٰ جواب دے رہا ہے کہ وما صقبلی کا اللہ رجاء النحی علیہ اے محبوب ہم نے آپ سے پہلے نہیں بھیجا مگر رسول بنا کر چند مردوں کو نعی علیہم جس کی طرح ہم وہی کرتے تھے یعنی آپ سے پہلے جتنے رسول آئے وہ سب بھی بشر تھے آپ کے بشر ہونے پر اور آپ کے رسول ہونے پر اعتراض کیوں ہے لوگ بشریت اور رسالت دونوں کے اجتماع کا انکار کرتے تھے لوگ رسول ہے تو بشر نہیں ہونا چاہیے اور بشر ہے تو رسول نہیں لوگوں کی بدبختی ہے اللہ تعالیٰ بشر کو انسان کو اتنا بلند مقام عطا گیا جب وہ خدا کا نائب ہو سکتا ہے تو رسول کیوں نہیں ہو سکتا خلیفہ پتھروں کو خدا بنا رہے ہیں پتھر جب خدا بن سکتا تو انسان رسول نہیں بن سکتا ان کی عقلوں پر پتھر پڑے ہوئے کن تم فی شکیم تم اس کا شک ہے ذکر تو اہل ذکر سے پوچھو ذکر کرنے والوں سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے ہو ان گن تم لالمن الدین یا عاریفون وہ اہل ذکر جو اس کو جانتے ہیں اما بیما وران دفی کو یا تو اس چیز کی وجہ سے جو وارد ہوا ہے ان کی کتابوں یعنی یہودی علماء سے پوچھو بولے کا علماء ال جیسا کہ یہودی علماء ون نسورا اور نسورانی راہبوں سے پوچھو بول وہ اما بیما بہادر یا اس چیز کی وجہ سے وہ لوگ جانتے ہیں جو وہ تحقیق کی ہے حکمت علم و حکمت کا علماء الحکمہ جیسا کہ علماء حکمت ہے وہ علماء الرواح ارواح کے جو علماء ہیں روحوں کو جاننے والے علماء باطن عید یا کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اندر روح تجل للناس کہ روح ظاہر نہیں ہوتی لوگوں کے لیے اللہ فی احوال مگر ایسے خاص حالات میں جو خاص ہوتے ہیں بشروط ان شروط کے ساتھ یہ زحیل محال ہے کہ انتطوا فرا فی الحالی کہ وہ فراہم ہو وہ احوال و شرائط پائے جائیں ان حالات میں یقون و فی یہ انبیا ہو جس میں انبیاء ہوتے ہیں ولا ابدا یقون الانبیاء من البشر اور یہ ضروری ہے کہ انبیاء بھی بشر میں سے ہو وقت مرہ تحقیق و دالک اور اس کی تحقیق گزر چکی ہے فی الانعام سور انعام میں ان گن تم لا تعالیٰ اگر تم نہیں جانتے ہو تو جاننے والوں سے پوچھو الخطاب الہلی مکہ مکے والوں سے خطاب کر رہا اللہ تعالیٰ اگر تم نہیں جانتے ہو اے مکے والو اے مکے کے کافروں تو جو جاننے والے علماء ہیں ان سے پوچھو جا کے وہینا یہ رید اور یہاں پر ایک اعتراض ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ فَيَقُلُ الْقَائِلِ کہنے والا کہے گا کہ بِمَا ارسلی اللَّهُ وَرُسُلُ اللہ تعالیٰ رسولوں کو کس وجہ سے بھیجا فَأَجَابَ با اللَّهُ تَعَالَى تو اللہ تعالیٰ جواب دے رہا ہے بال بیناتی وزبر انبیاء کو بھیجا اللہ تعالیٰ دلائل دے کر واضح روشن نشانی دے کر زبر کتابیں دے کر زبر سمرات کتابیں معجزات کئی عرس الام یعنی ہم نے ان کو بھیجا ہے بالمعجزات معجزے دے کر والکتب اور کتابیں دے کر وہ یعنی تم ان کی بشریت کو مت دیکھو ان کے معجزات کو دیکھو جو بشریت کو دیکھا وہ گمراہ ہو گیا اور جو رسالت و نبوت اور کمالات کو دیکھا وہ ایمان والا ہو گیا تو کافرین بشریت کو دیکھتے تھے ہم بھی معلوم یہ ہوا کہ ایمان والے ان کے معجزات حضور چاند کے دو ٹکڑے کر یہ دیکھتے تھے صاحب تو انبیاء کی صرف بشریت بیان کرتے ہوئے رہنا ان کی نورانیت کمالات کو بیان نہ کرنا یہ کافروں کا شیوا ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ علی اے محبوب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے ادکر ذکروں کو یعنی قرآن کو نازل کیا ہے القرآن ذکر کے معنی یاد ہے قرآن اس کی وجہ سے اللہ کی یاد تازہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی یاد آتی ہے اس کی وجہ اللہ کی یاد ہے تو بھئی نہ دل بیان کریں لوگوں کے لیے اس چیز کو کھول کھول کر نذیلۂ الیہم جو ان کی طرف نازل کی گئی ہے پھر ذکر ذکر میں ماں نذیل علیہم جو ان کی طرف نازل کی گئی ہے ذکر میں یا یعنی قرآن میں با صدتِ انضلیہ علی کا آپ پر اس کے نازل کیے جانے کے واسطے سے آپ کے ذریعے سے قوم تک یہ قرآن اللہ تعالیٰ پہنچانا چاہ رہا ہے فیا عاریفون بھی بس وہ پہچانیں گے معمور بھی جس کا حکم دیا گیا اور اس چیز کو پہچانیں گے کہ سے روکا گیا ہے والمتشابیہ متشابیہ کو پہچانیں گے وہ العقل ثالثا یعنی نبی کے اس چیز کو بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ وضاحت کریں گے مقصود پر یعنی یہ مقصود ہے اس آیت کا یہ مقصود ہے اس پر اس طرح تم عمل کرو اور کبھی قیاس کی طرف رہنمائی کریں گے کہ عقل سے کام لو غور و فکر کر کے اس پر عمل کرو اور تیسری مرتبہ عقل پر بھروسہ کریں گے ولا اللّہ تفکرون اور تاکہ لوگ غور و فکر کریں قرآن کا مقصد کیا ہے بتا رہے ہیں کہ غور و فکر کرو قرآن میں فی تمبی ہات قرآن میں جو تمبی ہاتھ ہے آگاہ کیا گیا ہے فیا کہ وہ اس کو پہچانے اے وہ ارادت انگیت عمل بھی اس ارادے سے ہم نے قرآن کو نادل کیا ہے کہ لوگ اس میں غور و فکر کریں فیقیف و عن المقاصد الحق حق جو مقاصد ہے سچے اس سے واقف ہو وہینا اوضح الوعید الواقع عن الذین عاندو ولم یؤمنو بالذکر ولم یتفکرو بل مکرو مکرن سیئن فقال اور یہ واضح وعید ہے برے جو واقع ہے ان لوگوں پر ان لوگوں کے خلاف جو معاندہ یعنی جو عناد سے کام لیے سرکشی کی قرآن سے دشمنی کی اللہ کی ذات سے دشمنی کی ہے اور وہ ذکر یعنی قرآن پر ایمان نہیں لائے اور غور و فکر نہیں کیے بلکہ کیا کریں بری سازش کیے فقو البص اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اف امین کیا بے خوف ہو گئے وہ لوگ جو بری سازشیں کی ہیں وہ اختعلو وہ لوگ سازش کیے کس کی کے کی کی الانبیاء انبیاء کو ختم کرنے کی سازش کر رہے ہیں ان کے متعلق اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کیا یقیف اللہ بیہم الارض کیا یہ لوگ جو سازش کر رہے ہیں اللہ کے خلاف رسول کے خلاف دین حق کے خلاف قرآن کو مٹانے کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں قرآن کو مٹانے کی سازش کر رہے ہیں انبیاء کو ختم کرنے کی سازش کر رہے ہیں کیا یہ لوگ بے خوف ہیں اس بات سے کیا ان کو اس بات کا خوف نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو زمین میں دھسا دے گا یقیف اللہ بیہم و لڑ کما خصفہ بقارون جیسا کہ قارون کو جب موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کیا موسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو زمین میں دھسا دیا اس کے خزانوں کے ساتھ او یہ تی یا حمل یا ان کے پاس عذاب آئے گا من حید الع اس جگہ سے جہاں کا ان کو احساس بھی نہیں ہوگا یعنی بغدتاً اچانک عذاب آئے گا من جانب سما آسمان کی طرف سے کما فارب قومی لوت جیسا کہ اللہ تعالیٰ قومی لوت کے ساتھ کیا گناہ سے روکا گیا گیا لیکن وہ لوگ نہیں رکے تو اللہ تعالیٰ پتھر کی بارش نہ دل پتھر برسے اور ان کو تباہ و تاراج کر دی او یخ احمٰ او یخ احمی تقلبِم یا اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ لے گا فی تقلّبیم ان کے سفر کے دوران ائی متقلبین اس حال میں کہ وہ الٹ پلٹ ہوتے رہیں گے سفر کرتے رہیں گے فی متاجرحیم اپنی تجارتوں میں فواہم بھی معجزین بس وہ اللہ کے عذاب سے بچنے والے نہیں ہیں او ید اہم اعلیٰ تخب یا اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ لے گا خوف کی حالت میں اے اعلیٰ ان یون قسعی ان بادشین فی انفذیم یعنی اللہ تعالیٰ ان کو رفتہ رفتہ ایک ایک چیز کم کرتا جائے گا ان کے جز... وجود میں فی انفظیم ان کے نفسوں میں صحت تھی صحت کو ختم کر دی آنکھیں اچھے نہیں کرتے تھے اس کی روشنی کم کر دی سننے کی طاقت نہیں وہ کم کر دی بولنے کی طاقت نہیں وہ کم یعنی ان کے انرجیز کو اللہ تعالیٰ ختم کر دی وہ اموال ہی مال کم کر دی گے اللہ تعالیٰ یعنی وقت واحد میں اللہ زوال کا شکار کر دیں گا ہم کو اور یا رفتہ رفتہ اقتدار ہے اقتدار چھلنی لیں يقالوا كهذا تخوفته اذا انتقصته تخوف يتخوفه من كم كردنا روي ان عمر رضي الله عنه قال على المنبر ما تقولنا فيها فسكتوا فقام شيخ من من فقال هذه لغتنا من هذيل فقال هذه لغتنا التخوف التنقص فقال هل تعرف العرب هذا هل تعرف العرب هذا في اشعارها فقال نعم قال شاعرنا ابو كبير يصف ناقته تخوف الرحل منها تاملا قردا كما تخوف عود النبعة السفنا فقال عمر رضي الله عنه عليكم بديوانكم لا تظلوا قالوا وما ديواننا قال شعر الجاهليه فان فيه تفسير كتابكم فإن في تفسير كتابكم ومعاني كلامكم وقال تعالى فإن ربكم لرؤوف الرحيم إذ لم تبتلعكم الأرض ولم ينزل عليكم من السماء عذاب ولم تأخذوا في متقلبكم ولم ينتقصكم شيئا فشيئا بل أبقاكم سالمين فلا سماء يزعجكم ولا أرض تبلعكم ولا أحوال تعرض بينهما فيها هلاككم لا بل النعمة عليكم اتم والمنن عليكم اعظم فإننا بدل أن نسلط عليكم عذابا من فوقكم ومن تحتي ومن تحتكم ومن حولكم جعلنا ذلك كله نعمة عليكم حافظا لكم ألم تروا الأشجار ألم تروا إلى الأشجار كيف ظلتكم بظلها الظليل التي هي (وإلى الجبال أكننتم في كنوفها فيها من الحر الشديد فهذه ظلال أرسلناها لكم لتأبوا إليها من حر الشمس) وإلى الجبال أكننتم أكنتكم في كنوفها فيها من الحر الشديد. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ممبر پر فرمایا کہ تم کیا کہتے ہو اس آیت کے بارے میں او یا خدم اعلیٰ تخوف بول کے جو ہے نا یا اللہ ان کو پکڑ لے گا تخوف پر تخوف یعنی ان کو کم کرے گا اللہ تعالیٰ ان میں زوال پیدا کر دے گا آ... ممبر پہ آپ نے کہا پوچھا کہ تم کیا کہتے ہو اس آیت کے بارے میں تمام صحابہ خاموش ہوئے تو حضیل قبیلے کے ایک بوڑھے آدمی کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ ہماری لغت ہے یہ ہماری زبان ہے تخوف کے معنی تنقص کم ہونا کسی چیز کا یعنی نقص کے ذریعے اللہ تعالیٰ تم کو عذاب دے گا نقص سے مراد مالی نقصان ہو رہا ہے جانی نقصان ہو رہا ہے کمزوریاں پیدا ہو رہی ہیں نئی نئی بیماریاں تو اس یہ بھی ایک عذاب بر ہے برا ہے کفار و مشقین کے لیے فہل تعریف تو آپ نے فرمایا کیا عرب جانتے ہیں اس طرح کی چیز اپنے اشعار میں تو شخص نے کہا ہاں ہمارے شاعر ابو کبیر نے اپنی اونٹنی کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ کجاوا کم ہو گیا اس سے جیسا کہ نباح کی لکڑی کم ہو کم ہو جاتی ہے کشتیوں میں نبا ایک چیز کا نام ہے فقال عمر تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم پر لازم ہے اپنے دیوان یعنی تم اشعار بھی پڑھو اس کا علم حاصل کرو قرآن کو سمجھنا ہے تو عرب کے محاورے ان کے لغات سے بھی واقف ہونا ہے یعنی قرآن کی تفسیر قرآن سے قرآن کی تفسیر اقوال رسول سے قرآن کی تفسیر اقوال صحابہ سے قرآن کی تفسیر محاورے عرب عرب کے جو محاورے وہ دیکھیں گے اس یہ لفظ کون سے معنی میں استعمال ہوتا ہے اب لوگوں نے لا ہو تم گمراہ نہیں ہوں گے دیوان اگر پڑھتے رو گے تو ان لوگوں نے پوچھا کہ ہمارا دیوان کیا ہے تو آپ نے فرمایا شاہی جاہلیت کے جو اشعار ہیں وہ پڑھو کیونکہ اس میں تمہاری کتاب کی تفسیر ہے اور تمہارے کلام کے معنی وقع تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فعینہ رَبَّكُمْ شک تمہارا رب خوب رحم کرنے والا ہے بڑا مہربان ہے بڑا مشفق ہے کیونکہ زمین تم کو نہیں نکلنی ہم یہ کر سکتے ہیں یہ چیز دے سکتے ہیں ہم لیکن ہم نہیں کر رہے ہیں ایسا تم پر رحم کرنے کے لیے کیونکہ زمین تم کو نہیں نکلنی اور تم پر آسمان سے عذاب نادل نہیں ہوا اور تم نہیں پکڑ لیے گئے یعنی تم کو اغوا نہیں کر لیا گیا تمہارے سفر کے دوران اور وہ تم کو کسی بھی چیز میں کم نہیں کیا بلکہ تم کو باقی رکھا صحیح سالم بس کوئی آسمان تم کو نہیں ڈرا رہا ہے تر ذائج ہو کم تا نہیں کر رہا ہے یعنی اعزاز بے قرار نہیں کر رہا ہے یعنی آسمان سے کوئی آداب تم پر نادل نہیں ہو رہا ہے اور نہ زمین تم کو نکل رہی ہے اور نہ کوئی حالات تم دونوں کے درمیان آ رہے ہیں فبی کہ جس کی وجہ سے تمہاری ہلاکت ہو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی نعمت تم پر مکمل ہے اور اس کا احسان ہے تم پر کہ وہ تمہاری حفاظت بھی کر رہا ہے یعنی اللہ تعالیٰ دھیل دے رہا ہے اللہ اگر چاہے تو کافروں کو ایک منٹ کے اندر ختم کر سکتا ہے بلکہ اس سے بھی کم وقت لیکن اللہ تعالیٰ یہ مہلت دے رہا ہے تاکہ یہ لوگ توبہ کریں اس کو غنیمت جانے علم رہا کیا تم یہ نہیں دیکھتے علاشار درختوں کی طرف کہ وہ درخت تم پر کس طرح سایہ کیے ہیں اپنے گھنا سایہ کیا تم پہاڑوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ جو وہ جو تم کو چھپا لی ہے اپنے دامن میں من الحر شدید سخت ترین گرمی سے گرمی ہو رہی تو پہاڑوں میں چلے جاتے تھے لوگ عرب کے لوگ بس یہ سائے ہم تمہارے لیے چھوڑ دیے باقی رکھے تاکہ تم اس کی پناہ لو من حرش شمسی فہاد ہی ضلال ہو من الحر شدید ہو گیا یہ سخت گرمی سے یہ پہاڑ تم کو اپنے دامن میں لیتے ہیں فہادِ ضلال بس یہ سائے ار و ہم نے اس کو بھیجا ہے تمہارے لیے لتا وہ الہیٰ تاکہ تم اس سائے کی پناہ میں آ جاؤ من حر شمسی سورج کی دھوپ سے اللہ ہی مین اجلی نعمی یہ بڑی نعمتوں میں سے سیور علیکم جو اللہ تعالیٰ تم کو نعمتیں دیا ہے جو احسانات کیا ہے اس میں سے بڑا احسان ہے یعنی سورج کی دھوپ سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ سایہ عطا کیا فقان حاطل ملطفن یہ جو ہے ملطفن یہ گویا کہ سایہ ایک مہربانی ہے اللہ کی آ لِفِعْلِهَا ع علی کہ علیہم اللہ تعالیٰ اس کو بنا دیا ہے نگہ بان تمہارے لیے تمہاری حفاظت کرنے والا من ثمومی اس کی لو سے وہ ہوا مر اور یہ ان نعمتوں میں سے اللَّتِي دہی بِكُمْ یہ جو تمہارا احادہ کر دیے تم کو کھیل لیتی ہے لیدر اِی عَنْكُمْ شَرْ شر برائی کو تم سے دور کرنے کے لیے فلم نقد صرف نفع ہم گوتا ہی نہیں کیے تم کو فائدہ پہنچانے میں وحفظی تمہاری حفاظت کرنے میں عالت السماوات آسمانوں پر بھی وخیرات ہاں اور اس کی خوبیوں سے ہم تم کو محروم نہیں کیے اس کی بھلائیوں سے ہم نے تم کو محروم نہیں کیا والارض اور زمین کی بھی نعمتیں ہم نے تم کو عطا کی وہ نعمی ہا وہ صحاب بادل کی نعمتیں ہم عطا کی وہ بطور اور اس کی بارش بلز ضلع لو بلکہ شاع الیا آرا دن ہا یہ بلکہ وہ سایہ جو کہ عرض ہے عرض کا مطلب جو دوسری چیز کی وجہ سے قائم ہوتا ہے یہ حال ہوتے ہیں یہ اترتے ہیں فی قطار حا اپنے دائرے میں ارس اللہ ہم نے انسائیوں کو بھیجا ہے لیکن تمہاری طرف فعیو رحمتین بس کون سی رحمت اعظم من المن دالک اس سے بڑھ کر اور کیا مہربانی ہو سکتی وایوسعدین اکمل اور کون سی خوش نصیبی خوشبختی اس سے زیادہ کامل ہوں گے ولی سب ادالی یہ چیز ہمارے لیے دشوار نہیں ہے فلا جسم ولا اراد <اراداتِنَا> یعنی جسم ہو یا سب ہماری ارادے کی اطاعت کرنے والے ہم جو چاہتے ہیں وہ سایہ اس کو برا کرتا ہے ہمارے فہول یعنی ہم سایہ کو اگر جہاں بھیجنا چاہے وہ سایہ ادھر چلے جاتا ہے فہول بس ہم نے اس کو پھیر دیا ہے الا منافی تمہارے فائدوں کی طرف و علم ن جل علیکم اور ہم نے اس کو نہیں بنایا تم پر عذاب بطور رحمت کی ہم سایہ بھیج رہے ہیں علم تر کیا تم نے نہیں دیکھا انا مافظ سماواتی وہ معافی لڑ کہ وہ تمام چیزیں جو زمینوں اور آسمانوں میں یہ ہمارے آگے جھک جاتی ہیں یہ چیزیں خواز یاؤں نہ ہمارے آگے جھکی ہوئی ہے مستقر و نہ تاب اہلی قدرتی نہ ہماری قدرت کے ہم جو چاہیں وہ کام ان سے لے سکتے ہیں متی علی امرینا ہمارے احکام کی تعاعت کرنے والے آسمان کو حکم دیا آسمان اس حکم کو پورا کروا بادل کو حکم دیے بادل پانی برسا رہا ہے ہوا کو حکم دیے ہوا چل رہی ہے سائے کو حکم دیے سایہ تمہاری طرف آ رہا ہے فترا ضلع لل جبالی بس تم دیکھو گے پہاڑوں کے سایوں کو وہ ضلع لل درختوں کے سایوں کو وہ ضلع ال کلی نبادن ہر پودے کے سائے کو وہ حجرن اور پتھر کے سائے کو و شاخن کسی شخص کے سائے کو تم تدو کہ وہ دراز ہوتا ہے صبح سباح صبح کے وقت شخص؟ کے سائے کو یہ دراز ہوتا ہے صبح کے وقت ثم کلس پھر وہ سکڑتا ہے ثم امتدو مسان پھر شام میں پھر دراز ہوتا ہے وہ تجزید اور وہ بڑھتا ہے الامتہا اپنے انتہا کی طرف وہی ساجد جب کہ وہ سایہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے خدا کے حکم کے آگے اس کی ذات کے آگے سجدہ ریز ہو جاتا ہے خاصی آتم جھک جاتا ہے لا قطل بلر زمین سے چمٹا ہوا ہے لسوقی کی جب حت المسلی لسو کا جب حت المسلی جب جب حت المسلی مسلی کے پیشانی کے چپکنے کی طرح بیہا زمین پر جس طرح ایک بندہ اپنی بے بسی اور لاچاری کو اللہ کی قدرت اور کمال کے آگے اپنے پیشانی کو جھکا رہا ہے یہ سایہ بھی اپنے وجود کو جھکا رہا ہے اللہ کی قدرت کے آگے زا کا اسی طرح تبعن لی شمس المسخرہ یہ تابع ہیں اسی طرح ہم نے تابع کر دیا ہے سورج کو سورج بھی تابع ہے ہمارے حکم کے پر اس جو سجدہ ریز ہیں خضاع جھکا ہوا علی قہرینہ ہمارے قہر کے آگے وہ بھی جھکا ہوا ہے گول گھوم رہا ہیا و امسال ہوا یہ اور جیسی چیزیں مینشمو سورج ہو ولقوا کی ستارے الجاریات جو چل رہے ہیں فی مداراتی ہے اپنے مدار میں وہن ساغرات جب کہ وہ حقیر دلیل و خار ہیں خاصیات ہمارے آگے جھکے ہوئے دنیا والوں کے لیے ستارے چاند سورج بڑے بڑے دکھ رہے ہیں لیکن اللہ کی قدرت کے آگے چھوٹے ہو رہے و کما خوا و سجدا کلو ملکن جس طرح ہر فرشتہ جھک گیا ہے اور سجدہ ہیں حافظ لہنہ وہ ان کی حفاظت کر رہا ہے بولے چاند سورج کی ان کی نگر ان کی سیر کی نگرانی کر رہا ہے یعنی چاند سورج کو اس چلنے کے لیے نہیں چھوڑ دیا اس کی نگرانی پر بھی ایک فرشتہ کو بخر ہے وہ فرشتہ بھی اللہ کے آگے جھکا ہوا ہے سبحان اللہ وہاں گدا کلو مخلوقِ اسی طرح ہر مخلوق کا حال ہے بولے ممبا دین چاہے وہ کان ہو و نبا دن پودے ہون اور جانور ہو فوقن نہ ان کے اوپر کما ترونا جیسا کہ تم دیکھتے ہوفی اردکم تمہاری زمین میں ما اختلاف الاحوال حالات کے اختلاف کے باوجود فین القوا کی بس تھا کیونکہ جمے ہوئے جو ستارے شموسن وہ سورج ہے لا تساوی یہ تمہارے اس سورج کے برابر نہیں ہو سکتے بن نسبتی نسبت کرتے ہوئے لہا اس کے بنسبت نسبت شعین کچھ بھی لا لَ دساوی جو تمہارے سورج کے برابر نہیں ہو سکتے بن نسبت لََََََََََہا اس کی بن نسبت شیئن کچھ بھی وہا النا ان ستاروں کے اطراف بھی کئی زمینیں ہیں بھر تقلو جو کم نہیں ہے تین لاکھ زمینوں سے برائے. اور اس میں بھی کئی عوالم میں دنیا الاََ اشکالا جن کی صورتوں کو تم نہیں جانتے اور ان کی صفات کو تم نہیں جانتے کلو ہا علائی مسخرون یہ سب کے سب اللہ کے حکم کے دعوے ہیں ساغرون اللہ کے سامنے چھوٹے معمولی ہیں ساجدون سجدر ایسے سواؤن اکانت الاحیاء الحیوانی مل احیاء الملکیہ چاہے وہ حیوانی زندہ ہو یا ملکوتی زندے ہو فرشتوں کی شکل وہم الملائکہ اور وہ ملائکہ فرشتے بھی اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں یقون خلوص خلوصہن نہ من المادتی وقربہن من ربہن مانعن من خوفہن منہو اور ان کا خالی ہونا مادے سے میٹیریل سے اور ان کا اپنے رب سے قریب ہونا ان کو خوف سے نہیں روک رہا ہے اور یعنی اللہ کے قریب ہونے کے باوجود بھی وہ اللہ سے ڈر رہے ہیں بلی اشد الخوف بلکہ ان کا خوف اور بڑھ رہا ہے کلّما زیادہ القرب جب جب وہ اللہ کے جتنے زیادہ قریب ہو رہے ہیں اتنا ہی زیادہ ڈر رہے ہیں وہلی جا علی اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرمائے یا خوف وہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں من فوقهم ہم اپنے اوپر یعنی ان کافروں کے اوپر فرشتے جو ہے نا بھائی آسمانوں پہ رہنے والے جو فرشتے زمینی مخلوق کے اوپر آسمانی مخلوق جو رہتی ہے فرشتے وہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں وہ یہ فالونا اور وہ کرتے ہیں وہ کام جس کا ان کو حکم دیا جاتا ہے جس چیز کا ان کو حکم دیا جاتا ہے وہ پورا کرتے ہیں اب یہاں سے نیا بیان شروع ہوا وہ تک اللہ تعالیٰ عالم یر الام و خلق اللہ یہاں سے انشاءاللہ ہم وہاں تا قول تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے اولم یہ رہا ہوں کیا یہ لوگ نہیں دیکھے الا ما اس چیز کی طرف خلق اللہ جو اللہ تعالیٰ پیدا کیا من شاہی کوئی چیز استفام ہے ہو رہا ہے انکاری یعنی کیا یہ لوگ نہیں دیکھے یعنی ان کو دیکھنا چاہیے اے الال یعنی کیا یہ لوگ نہیں دیکھے اس چیز کو جو اللہ تعالیٰ پیدا کیا من شعی یہ بیان ہے اس کا برا یہ تفیہ اس ضلع اس کا سایہ لوٹتا ہے اور دائیں سے بائیں جانب کی طرف کبھی دائیں جانب ہے کبھی بائیں جانب ہے کبھی آگے ہے کبھی پیچھے ہے یرجیو من موزیعین وہ سایہ لہوڑتا ہے ایک جگہ سے الہ موزیعین آخر دوسری جگہ کی طرف عنی الیمین دائیں جانب سے عن ظلال یعنی دائیں جانب سے لینہو فی معنی الجمعی جمع کے معنی میں ہے وہوا ما خلق اللہ اور وہ وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ پیدا گیا ہر چیز کا ایک سایہ ہے وہ جمعہ بالواو یدفیع ظلالہو یہ بولے ہیں ای ایمان یعنی دائیں جانب سے سایہ ہٹتا ہے وہ شمائل بائیں جانب سے بھی کبھی ہٹتا ہے شمال کی جمع شمائل اس حال میں کہ وہ سجدہ رہے تھے یعنی سایہ بھی اللہ کو سجدہ کر رہا حال من الظلال وہم داخرون اس حال میں کہ وہ حقیر اور معمولی ہے سعغیرون یہ ضمیر ہے اس ضمیر یہ حالِ اس ضمیر سے جو ضلع الحم ہے یعنی اس کا سایہ ہٹ جاتا ہے دائیں جانب سے بائیں جانب سے اس حال میں کہ وہ معمولی ہیں حقیر ہیں لنؤ فی مان الجمعی جمع کے معنی میں ہو رہے ہیں کئی سایہ بتانا چاہ رہے ہیں وہ ہوا ماں خلاق اور وہ وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ پیدا کیا منک الشین لہذل یعنی ہر چیز کا سایہ وہ جمع بلواؤ تو یہ غیر آخر چیز ہے نا اس پہ عقل نہیں ہوتی جمع بتکر سالم واو کیوں لکھے ہیں بتا رہے ہیں وہ ساغیرون جو لائے وحم یہ غلبے کے لیے ہو رہے و دخور, دخور کے معنی علیہ السلام جھک جانا طب ط طبعی طور پر یا اختیاری طور پر وہ یقول سجادۃ نخل کے معنی جھک جانا اذا مالک یعنی کھجور کا درخت جھک گیا ہے لیکرت الحمل اس پر بوجھ زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ سجد الباعیر اونٹ سجدہ کیا یعنی اذا اداسو جو جب وہ اپنا سر جھکاتا ہے لی یور قبا تاکہ اس پر سواری کی جائے ثم قال تعالیٰ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے ولی اللہ اسد اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتے ہیں وہ تمام چیزیں جو آسمانوں میں جو کچھ زمین, زمین میں مین داببات جانور بیان فی السماواتی و ما ما فی الارض فی السماواتی و ما فی الارض کا بیان ہے ورنہ ولی اللہ اسدود مافظ سماواتی ومافل اردی مین داببا آسمان اور زمین کے تمام مخلوقات اللہ کو سجدہ کرتے ہیں یہ بیان ہے ما فی السماواتی و ما فی الارض کا دابا کیا نا چلنے والی چیز ول ملائی اور فرشتے بھی سجدہ کرتے ہیں اس کا اطف کیا گیا ہے مافظ السماواتی پر عطف العالم المجرد من المادہ یعنی اس عالم مجرد کا عطف ہے جو خالی ہے جو عالم مادے سے علی غیر المجردی اس عالم پر عطف کیا جا رہا ہے جو مادے سے خالی نہیں ہے یہ زمینی جو مخلوق ہے کسی میٹیریل سے بنائی گئی فکانو قال گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمِ ولی اللہ ہی اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتے ہیں جانور زمین پر ریگنے والی مخلوق اور فرشتے آسمانوں پر اور زمین فلقسمانی فی فل المکانین یعنی دو قسمیں ہیں دو جگہ پر احم ل اس حال میں کہ وہ تکبر نہیں کرتے یا خوف ہونا رب ہم وہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں من فوقیم ان کے اوپر یہ جملہ حال ہے بھر اس ضمیر سے جو لاست بیرونا میں ہے عی لائے استغق ویرونا وہ تکبر نہیں کرتے ڈرتے ہوئے وقول ہو اور اللہ تعالیٰ کا یہ قول من فوقم یعنی ای غالب اللّہ یعنی اس حال میں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر ہے یعنی ان پر غالب ہے وہ یہ فالونا اور یہ کرتے ہیں وہ کام جو اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیتا ہے قہ مکلف بس وہ مکلف ہیں اپنے اعمال کے بین امرین وناہین ان کو حکم بھی دیا جاتا ہے اور ان کو کسی چیز سے روکا بھی جاتا ہے ان کو خوف بھی ہوتا ہے ان کو امید بھی ہوتی انتہا یہ پہلی قسم کی تفصیر لفظی تفسیر لفظی لفظی تفسیر ہو اس کے بعد آپ بلاغت وغیرہ انشاءاللہ بیان کریں گے وہ صلی اللہ تعالیٰ خرق ہی سعید رحمد و علی و صحابی اجمائین الحمد للہ رب العلم صفحہ نمبر پچہتر سے